احتجاج کرنے والے ملازمین اور حکومت کے درمیان معاملات طے پا گئے ہیں تو تمام ساتھیوں کے لیے یہ پیغام ہے خاص طور پر سوشل میڈیا کے حوالے سے اس کو شیئر کریں کہ جب تک آپ کی قیادت کی جانب سے اس اسٹیٹ سے اعلان نہیں کیا جاتا اس جھوٹے اور منفی پروپوگنڈے کو آپ نے یکسر مسترد کرنا ہے وہ مسترد آپ لوگ کریں گے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہر بندہ فیس بک اور واٹس ایپ کے اوپر اپنے اپنے ساتھیوں کو جو بیکن پہ بیٹھ کے اپنے اپنے اضلاع کے اندر ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں ان کو پیغامات بھیجیں حکومت کے لیے بہت کلیئر میسج ہے کہ کسی بھی قسم کے اوچھے ہٹ کنڈے جھوٹا کوئی نوٹیفیکیشن فیک بھی شیئر ہو سکتا ہے اس ٹائم ٹیلی ویژن پہ احتجاج کی تو کوئی خبر ہماری نہیں چلائی گئی یہ مذاکرات پورے ہونے کی خبریں اتنا اچھا میڈیا ہو گیا کہ چلانا شروع کر دی شرم کا مقام ہے اس میڈیا کے لیے بھی جو حقائق کے برعکس جھوٹی خبریں اس وقت پھیلا رہے ہیں اے آر وائی کی جانب سے یہ چل رہی ہیں خبریں آپ کے یہاں پہ موجود کی تمام قائدین کا حوصلہ بلند کیے ہوئے ہیں جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ملازمین ان سب کے لیے بھی پیغام ہے کہ یہاں پہ جو ملازمین موجود ہیں جو اپنے بچوں کا پیٹ کاٹ کے دن رات ایک کر کے ادھر موجود ہیں اگر نہیں یقیناً ہم اپنے مطالبات پورا کریں گے اور ان کے بچوں کا سر صدقہ ان پہ شرم ملازمین کے گھروں میں بھی جائے گا جو بے عزتی کا مظاہرہ کر کے گھروں میں بیٹھے ہوئے میری جتنی بہنیں اور بھائی سب بنگال میں موجود ہیں یہ نعرہ آپ کے لیے ہے اپنے لیے نعرہ لگانا ہے آپ نے آواز چیف سیکٹری کے کمرے تک بھی جانی چاہیے کہ ملازمین کتنے ملازم ہیں اور یہاں سے خالی ہاتھ کسی صورت نہیں جائیں گے نعرہ تکبیر اس طرح سے کچھ نہیں ملا نعرے کا جواب ایسا کہ آواز ایسی جائے کہ بندے بھی پہنچ چکے ہیں اندر نعرے ہمارے مزید قافلے ذاتی پنڈال کے اندر آ رہے ہیں اور آج پانچواں دن ہے ہمارے دھرنے کا یہ تعداد ہم نے بنائے رکھنی ہے اور تب تک بنائے رکھنی ہے انشاء اللہ تعالی جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہو جاتے جینا ہوگا مرنا ہوگا اور حکومت کو بھی آگاہ کرنا چاہتا ہوں پنجاب گورنمنٹ کو ابھی نماز کا وقفہ ہوگا فوراً ابھی نہیں ابھی وہ اسٹیٹ سیکرٹری نکل گئے نا اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ہم یہاں پہ بیٹھنے کے لیے نہیں آئے ہیں اسٹیٹ سیکرٹری آتا ہے میں اسے دیتا ہوں یہ ہمارے قائدین کی حکمت عملی ہے کہ ہم اگر اگلا انتہائی قدم اٹھائیں تو ہمارے پاس جواب موجود ہو کہ ہم لوگ پانچ دن سے پر امن بیٹھے ہوئے تھے جب ہماری بات کوئی نہیں سنے گا تو آپ کو بتائے تھے ہم سنانے کے لیے بھی اندر پہنچ جائیں گے کیا اپنی آواز اندر والوں کو پہنچانے کے لیے اندر جانے کے لیے تیار ہو اندر جاؤ گے ان کو باہر لے کے آؤ گے مگر یہ ذہن میں رکھنا کہ جب تک آپ کے قائدین آپ کو اشارہ نہیں کرتے تمام پہلوؤں کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا کوئی بھی انتہائی قدم ہمارے ملازمین کے
حقوق کے اوپر جو ہے اس کے اوپر نظر انداز ہو انشاءاللہ تعالی آپ کے قائدین ادھر موجود ہیں واضح پیغام حیف کو پہنچا چکے 35% رننگ پیپر 15.5% 17.5% پینشن اور لیو ان کیش بیک کا نوٹیفیکیشن لیے بغیر کسی صورت واپسی نہیں ہے کوٹ رکبت جیل تو قائدین جا سکتے ہیں میری اسلام آباد اور قائدین کی اپنے اپنے اضلاع اپنے اپنے شہروں میں واپسی نہیں ہے سچ پروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے اس وقت جمعے کا وقت ہو چکا ہے علامہ قاسم الوی صاحب